الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. النبي إنا أرسلناك شاهدا إلى الله بإذنه وصراطا منيرا. سبحان الله على التكبير الله اكبر صلاة يا رسول الله زنده باد زنده باد نحمده ونصلي. صدق الله مولانا العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الانبياء عبادتي وذكر الصالحين كفارة. اللہ رب العزت کے غلام یہاں رہ رہے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد منا رہے ہیں. میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. سمیع الذکر اور میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذکر الانبیاء عبادتی، کہ انبیاء کا ذکر کرنا یہ ایک عبادت ہے، اور ذکر صالحین کفارہ، جو ہے صالحین اور نیک لوگوں کا ذکر کرنا یہ کفارہ ہے. تو سنیما کہ انبیاء کا ذکر عبادت ہے، تو اگر انبیاء کا ذکر عبادت ہو سکتا ہے تو میرا ایمان یہ کہتا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے.